أعوذ بالله من الشيطان اللعين القديم بسم الله الرحمن الرحيم قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں نے سورہ مبارکہ زمر جو قرآن مجید کا 39 نمبر کا سورہ ہے اس کی 5 آیات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. آیات کے نشانات ہیں 11 سے لے کر 15 تک. آیت نمبر 11 کا ترجمہ یہ ہے کہہ دیجئے مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں دین کو اس کے لیے خالص کر کے اللہ کی بندگی اختیار کروں. اور آیت نمبر 12 کا ترجمہ یہ ہے اور مجھے یہ حکم بھی ملا ہے کہ میں سب سے پہلا مسلم بنوں. آیت نمبر 13 کا ترجمہ یہ ہے کہہ دیجئے اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں. آیت نمبر 14 کا ترجمہ یہ ہے کہہ دیجئے میں اللہ ہی کی بندگی کرتا ہوں اپنے دین کو اس کے لیے خالص رکھتے ہوئے. ان آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہا ہے کہ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اللہ کی بندگی کی جو میں لوگوں کو دعوت دیتا ہوں میرے لیے حکم ہے کہ اس پر سب سے زیادہ اخلاص کے ساتھ میں خود عمل کروں اور تسلیم و رضا کی منزل پر سب سے پہلے میں خود قدم رکھوں اور اگرچہ معصوم گناہ کا ارتکاب نہیں فرماتے بفرض محال گناہ سرزد ہو تو عذاب عظیم سے ڈرتا ہوں. اپنے رسول کے لیے یہ حکم ہو رہا ہے کہ لوگوں میں اس بات کا اعلان کر دوں کہ اللہ کی بندگی کرنے میں نہ صرف یہ کہ مجھے کوئی مراعات حاصل نہیں ہے بلکہ جو مراعات دوسرے عام لوگوں کو حاصل ہیں وہ مجھے حاصل بھی نہیں ہے. یعنی دینی قیادت کی سیرت میں رہنمائی سب سے اہم چیز ہے. اور آیت نمبر 15 کا ترجمہ یہ ہے کہ پس تم اللہ کے علاوہ جس کی بندگی کرنا چاہو کرتے رہو. کہہ دیجئے کہ گھاٹے میں تو یقیناً وہ لوگ ہیں جو قیامت کے دن خود کو اور اپنے عیال کو گھاٹے میں ڈال دیں, خبردار یہی کھلا گھاٹا ہے. آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ جب تم حقیقی معبود کی بندگی نہیں کرتے تو پھر جس کی چاہو بندگی کرو, یعنی بات مانو. جہاں خزانہ ہے وہاں تلاش و جستگو کے لیے آمادہ نہیں ہو, پھر جہاں چاہو اپنا سرمایہ حیات کو منافع بخش تجارت میں لگانے کے لیے آمادہ نہیں ہو تو جس خسارے میں تباہ کرنا ہے اپنے آپ کو تباہ کر ڈالو. آیت کہہ رہی ہے قل ان الخاسرین, جو لوگ اپنی ابدی زندگی کا خسارہ اٹھاتے ہیں اور ساتھ اپنے اہل و عیال کی زندگی کو خسارے میں ڈالتے ہیں اس سے بڑھ کر کوئی خسارہ قابل تصور نہیں ہے. آیت نے کہا کہ الا ذلک هو الخسران المبین, ابدی زندگی کا گھاٹا قابل تلافی نہیں ہے. جبکہ دنیاوی زندگی میں اگر کوئی مالی یا جانی خسارہ ہوتا ہے تو یہ وقتی اور قابل تلافی ہے, لیکن غیر اللہ کی بندگی کر کے جو لوگ ابدی زندگی کو تباہ کرتے ہیں وہ ابدی اور ناقابل تلافی نقصان میں ہوتے ہیں, جس کی تلافی مشکل ہے. خدا ہمیں قرآن پڑھنے, سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.